اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوصيكم الله في اولادكم للذكر مثل حظ الانثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث. فان كان له اخوه فلامه السدس من بعد وصيه يوصي بها, من بعد وصية يوصي بها او دين اباؤكم وابناؤكم لا تدرون ايهم اقرب لكم نفعا فريضه من الله ان الله كان عليما حكيما الحمد الحمدللہ ابھی آپ کے سامنے سورہ نیسا کی آیت نمبر گیارہ کی تلاوت کی سعادت حاصل ہوئی اور سب سے پہلے ہم اس آیت کا ترجمہ کریں گے اور پھر اس کے بعد اگر آپ کو یاد ہو Uh, اس سے پہلے والے سبق میں ہم نے آیت نمبر نو اور آیت نمبر دس اس کا ترجمہ تو کر لیا تھا تفسیر رہ گئی تھی اس کی تو آج ان دو آیات کی تفسیر بھی کریں گے اور آج کی جو آیات ہیں ان کی بھی تفسیر بیان کریں گے تو یو سی کم اللہ اوسا سا یو سی ای سا ان اس کا معنی ہوتا ہے وسیعت کرنا اس کا معنی کیا ہوتا ہے وصیت کرنا حکم دینا یو سی حکم دیتا ہے کم تمی کم تمی یوسی حکم دیتا ہے کم تم اللہ اللہ تعالیٰ فی اولاد فی کا معنی ہوتا ہے میں اور اولاد اولاد کو کہتے ہیں کم تمہاری اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے تمہاری اولاد کے بارے میں اللہ تعالی تمہیں تمہاری اولاد کے بارے میں حکم دیتا ہے لکر ذکر جو ہے مرد کو کہتے ہیں مذکر کو زکر بولتے ہیں لز کری مرد کے لیے لکری مرد کے لیے لام کے نیچے جو زیر ہے لی یہ کے لیے کے معنی میں آتا ہے لام کے اوپر جب زبر ہو وہ تاکیب کے لیے آتا ہے لیکن لام کے نیچے جب زیر ہو تو عموماً یہ کے لیے کے معنی میں آتا ہے مرد کے لیے مثل مثل کا معنی ہوتا ہے برابر ہم مثل ہونا برابر ہونا حزی حجی کا معنی ہوتا ہے حصہ حضی کا معنی کیا ہوتا ہے حصہ الانسیین دو عورتیں انسیین دو عورتیں انسیین سیئین کسی کہتے ہیں دو عورتوں کو تو لذا کری مسل حز تو اس پورے کا ترجمہ بنتا ہے کہ مرد کے لیے دو عورتوں کے برابر حصہ ہے مرد کے لیے دو عورتوں کے برابر حصہ ہے یعنی جتنا دو عورتوں کو حصہ ملتا ہے وہی ایک مرد کو ملے گا جس طرح ہم عموماً آپ نے وراثت میں پڑھا ہوگا سنا بھی ہوگا کہ بیٹوں کو دو حصے ملتے ہیں بیٹیوں کے مقابلے میں بیٹیوں کو ایک ایک حصہ دیا جاتا ہے اور بیٹوں کو ڈبل حصہ دیا جاتا ہے تو اسی کو اس انداز سے تعبیر کیا کہ کی مرد کے لیے دو عورتوں کے برابر حصہ ہے فَإِن بس اگر کن نہ وہ ہوں وہ سب عورتیں ہوں صرف کن نہ اصل میں یہ کان کی زمیر کانا سے ہے کانہ کن اسی سے بنتا ہے یہ عربی گرامر میں سے جب آپ سفر صرف پڑھیں گے تو وہاں پہ آپ کو پہچان ہوگی وہاں پہ آپ کو پہچان ہوگی ویسے ہمارے یہ عربی گرامر کے اعتبار سے بھی درست چلتے ہیں ہفتے میں تین دن ہوتے ہیں جمعہ ہفتہ اتوار فجر کے بعد تو بارہ کے قریب اسباق ہو چکے ہیں صرف کے بھی اور نحو کے بھی اور یہ یوٹیوب پہ موجود ہے وہاں سے آپ استفادہ کر سکتے ہیں تو کن جو ہے بس اگر وہ سب ہوں ٹھیک ہے نسا ان عورتیں کن نہ یہ پورا جملہ بنے گا بس اگر وہ صرف عورتیں ہوں وہ کیا ہوں صرف عورتیں ہوں فوق کا معنی ہوتا ہے اوپر فوق کا معنی کیا ہوتا ہے اوپر اس نتین دو کو بولتے ہیں اس نتائن کسے بولتے ہیں دو ف ل لا ل کے لیے ہن ان کے تو یہ تین الفاظ ہو گئے فا کا معنی کریں گے تو لام کی اوپر زبر ہے کے لیے ہن ان تو ان کے لیے ان عورتوں کے لیے سلوسا ما ترک. سلوسا اصل تھا سلوسا نی ٹھیک ہے تو نون جو ہے درمیان سے وہ ایک قیدے کے مطابق گر چکا ہے یہاں پیسل میں نون بھی تھا وہ اضافت کی وجہ سے گر چکا وہ عربی گرامر کا قائدہ ہے وہ گر چکا ہے سلوسا, سلوسان, سلوسان دو تہائی کو کہتے ہیں two, کو بولتے ہیں ایک چیز کے تین حصے کر دیے جائے تین حصے کرنے کے بعد دو حصے جب آپ نکالیں گے اسے کہیں گے سلوسان دو تہائی یا ٹو ترڈ ما کا ما تارا کا جو اس نے چھوڑا ہے مرنے والے نے جو چھوڑا ہے <coughs> اصل میں یہاں سے وراثت کے اصول بیان کر رہی ہیں یہاں سے وراثت کے اصول جو ہے وہ بیان کر رہی ہیں <coughs> بڑے توجہ کے ساتھ آپ نے سننا ہے بہت اہم سبق ہے اگر وہ سب عورتیں دو یا دو سے زیادہ ہوں وہ سب عورتیں کیا ہوں دو یا دو سے زیادہ ہوں فلہن سلوسا ما ماترک تو انہیں دو تہائی ملے گا ما ترکا جو مرنے والی چھوڑا ہے جو مرنے والی نے چھوڑا ہے تو اس میں سے دو تہائی انہیں ملے گا یہاں <coughs> بتا دیا پہلے نا کہ اللہ تعالیٰ تمہاری اولاد کے بارے میں تمہیں حکم دیتا ہے کہ کریم رزم الانسائین مرد کا حصہ دو عورتوں کے برابر ہے تو اگر صرف عورتیں ہی ہو دو یا دو سے زیادہ تو مرنے والے جو کچھ چھوڑا ہے انہیں اس کا دو تہائی حصہ ملے گا یہ تو دو یا دو سے زیادہ عورتیں ہوں تو دو تہائی حصہ ملتا ہے ٹھیک ہے وہ انکانت و اور اگر ہو وہ انکانت اور اگر وہ ہو ایک پلاح النصف تو اسے ملے گا انصف نصف ادا مال اسے کیا مل جائے گا آدھا مال مل جائے گا اگر ایک بیٹی ہے یا ایک بہن ہے اور باقی کوئی اور وارث نہیں ہے ٹھیک ہے تو ایسی صورت میں اس کو ادا مال ملے گا اگر دو یا دو سے زیادہ ہوں تو ایسی صورت میں انہیں دو تہائی ملتا ہے اور باقی ایک تہائی جو ہے دیگر وہ میں تقسیم ہو جائے گا اور یہاں پہ اگر ایک ہوں تو نصف جو ہے یہ اس عورت کو مل جائے گا باقی جو ہے دیگر جو ورثا ہوں گی وہ اس میں تقسیم کیا جائے گا یہ وراثت کے حوالے سے بھی تفصیل میرے اسباق موجود ہے یوٹیوب پہ تو اس کا لنک بھی میں شیئر کر دوں گا تو وہ بھی ایک مرتبہ سن لیجئے گا ٹھیک ہے وہ بھی ایک مرتبہ سن لیجئے گا وہاں پہ تفصیل تفصیل کے ساتھ بتایا گیا ہے کہ بیٹی کا کیا حصہ ہے ٹھیک بہنوں کا کیا حصہ ہے یہاں تک تو عورتوں کا حصہ بیان کیا گیا چاہے وہ بیٹیاں ہوں یا بہنیں ہوں بیٹیاں یا بہنیں جو ہے وہ اگر ایک ہو تو ان کو نصف ملتا ہے اور اگر دو یا دو سے زیادہ ہو تو ان کو دو تہائی ملتے ہیں ٹھیک ہے

یہ لام کے نیچے زیر ہے اس کا معنی بھی ہوتا ہے کے لیے اور کل کا معنی ہوتا ہے ہر واحد ایک من ہنما ان دونوں میں سے ان دونوں میں سے ہر ایک والی آب واحد اور مرنے والے کے ماں باپ میں سے ہر ایک کے لیے ہسو چھٹا حصہ حصہ دوسو چھٹا حصہ ہوگا سدوس کا معنی کیا ہوتا ہے چھٹا حصہ ان ایک چیز کے چھے حصے کر دیے جائے تو ایک حصہ جو ہوگا وہ چھٹا حصہ کہلائے گا اس میں سے جو اس نے چھوڑا ہے مرنے والے نے جو چھوڑا ہے اگر مرنے والے کے کیا ہوں ماں باپ ہو تو مرنے والے کی ترقی میں سے ماں باپ کو چھٹا حصہ ملے گا ہر ایک کو ماں کو بھی چھٹا حصہ ملے گا باپ کو بھی چھٹا حصہ ملے گا لیکن ایک شرط ہے انکین ان اگر نہ ہو لہو اس کے لیے مرنے والے کے لیے ولدن کوئی اولاد بیٹا بیٹی میں سے کوئی ایک ہو مرنے والے میں سے کوئی ایک ہو تو ماں باپ میں سے ہر ایک کو چٹا حصہ ملے گا ماں باپ میں سے ہر ایک کو کیا ملے گا چٹھا حصہ مل جائے گا اور بقیہ جو پانچ حصے ہوں گے وہ دیگر جو وہ رسا ہوں گے ان میں تقسیم کیے جائیں گے دیگر جو وہ رسا ہوں گے ان میں تقسیم کیے جائیں گے یہاں <وَلَدٌ> تو بات تھی کہ اگر کوئی اولاد موجود ہو ماں باپ کے ساتھ کیا ہو کوئی اولاد موجود ہو ایک بندہ مر گیا مرنے والی کی اولاد بھی موجود ہے ماں باپ بھی موجود ہے تو ایسی صورت میں ماں باپ کو چٹا حصہ ملے گا ہر ایک کو ماں کو الگ سے چھٹا حصہ باپ کو الگ سے چٹا حصہ اب دوسری صورت بتا رہے فَإن پس اگر لم يَكُنْ نہ ہو لم يَكُنْ کا معنی ہوتا ہے نہ ہو لہو اس کے لیے یعنی مرنے والی کے لیے و لدن کوئی اولاد مرنے والی کی کوئی اولاد نہ ہو اور وا واریسہو اور واریسہو اس کے وارث بن جائے اس کے وارث بن جائے واہ اس کے ماں باپ مرنے والی کی اولاد نہیں ہے اور اس کے وارث کون ہو ماں باپ ہوسو تو مرنے والی کی ماں کے لیے ایک تہائی حصہ ہوگا مرنے والی کی ماں کے کی لیے کیا ہوگا ایک تہائی حصہ ملے گا ٹھیک ہے تو یہ تو بات تھی کہ اولاد نہ ہو ٹھیک ہے یہاں پہ اولاد کی بات کی گئی ہے اگر اولاد ہو تو ماں باپ میں سے ہر ایک کو چٹا حصہ ملے گا اور اگر اولاد نہ ہو تو ماں باپ میں سے ماں کو جو ہے اتہائی حصہ ملے گا اور باقی جو ہے وہ باپ کو مل جائے گا باقی کس کو مل جائے گا باپ کو مل جائے گا ان کا نہ لہو اخوتن فل اب ایک اور مزید بات بتا دی ایک اور مزید بات بتا دی کہ ان كَانَ لَهُ پس اگر ہو مرنے والے کی اقوتن کئی بائی مرنے والے کی کئی بائی بھی موجود ہے فَلِأُمِّهِ تو اب ایسی صورت میں ماں کو مل جائے گا چھٹا حصہ ایسی صورت میں ماں کو کیا مل جائے گا چھٹا حصہ ملے گا مِن بعد وَسِيَّةٍ اس وصیت پر عمل کرنے کے بعد مِن بعد وَسِيَّةٍ اس وصیت پر عمل کرنے کے بعد یوسی بِهَا جس کی اس نے وصیت کی ہے او دین یا اس قَرْس پر عمل کرنے کے بعد دین کا معنی ہوتا ہے قَرْس آبَاءُكُمْ تمہارے باپ و ابنا اوکم اور تمہارے بیٹوں میں سے لا تدرون لا تدرون کا معنی ہوتا ہے تم نہیں جانتے ایوہم ایوہم کا معنی ہوتا ہے ان میں سے کون ایو کا معنی کون ایوہم ان میں سے کون اقرب اقرب کا معنی ہوتا ہے زیادہ قریب ہے لکم تمہارے تمہارے لیے نفع نفع کے اعتبار سے ان میں سے کون زیادہ قریب ہے یعنی تمہارے باپ یا تمہارے بیٹوں میں سے تم نہیں جانتے کہ نفع کے اعتبار سے تمہارے زیادہ کون قریب ہے یعنی تمہیں اس بات کا ٹھیک ٹھیک علم نہیں ہے کہ تمہارے باپ بیٹوں میں سے کون فائدہ پہنچانے کے لحاظ سے تم سے زیادہ قریب ہے فریض من اللہ فریضہ کا معنی ہوتا ہے مقرر کیے ہوا حصے اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مقرر کیے ہوا حصے ہیں ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ کانا ہے علم کا علم مالک حکیمہ اور حکمت کا بھی یعنی اللہ تعالیٰ علم کا بھی مالک ہے اور حکمت کا بھی مالک ہے تو یہ آیت میرات ہے یہ تقریباً ایک دو آیات ہے یہ پہلی آیت ہے جو آج ہم نے تلاوت کی اس کا ترجمہ بھی آپ کے سامنے آ گیا اس کا ترجمہ بھی آپ کے سامنے آ گیا اور امید کرتا ہوں کہ ترجمہ سمجھ میں بھی آ گیا ہوگا اگر کوئی کمی بیشی رہ گئی اب جب تفسیر پڑھیں گے تو اس میں وہ کمی بیشی بھی دور ہو جائے گی تو توجہ سے سنیے گا تو کل کے سبق میں آیت نمبر نو اور آیت نمبر دس آیت نمبر نو اور آیت نمبر دس جو ہے اس کی تفسیر رہ گئی تھی وہ تفسیر کر لیتے ہیں وَلْيَخْشَ الَّذِينَ اللہ مِنْ خلطیم ذُرِّيَّةً ضِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ ٹھیک ہے فَلِيَتَّقُوا اللَّهَ وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا یتیم بچوں کے حقوق کی حفاظت اور ان کے ساتھ خیرخواہی کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ذرا اس بات کو بھی اپنے ذہن میں رکھو کہ اگر خدا نہ خواستہ تمہارے بچے یتیم ہو جائے تو تم ان کی خاطر کس قدر فکر مند ہوگے تو اسی قدر باقی یتیم بچوں کے ساتھ حسن سلوک کرو وہ بھی تمہارے ہمدردی کے مستحق تھا اسی لیے فرمایا وہ ذُرِّيَّةً زِعَافًا اور چاہیے کہ وہ لوگ اس بات سے ڈر جائیں کہ اگر وہ خود اپنے پیچھے کمزور اور ناتواں اولاد چھوڑ جاتے خوف علیہم خوف علیہم تو انہیں کتنا خوف ہوتا خوف والے انہیں کتنا خوف ہوتا وہ فکر مند ہو جاتے کہ ان کے بعد ان کے بچوں کے ساتھ لوگ کیسا سلوک کریں گے تو اللہ تعالیٰ یہ بات سمجھا رہے ہیں کہ جو چیز تم اپنے لیے پسند کرتے ہو وہی دوسروں کے لیے بھی پسند کرو کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے مرنے کے بعد تمہارے چھوٹے بچوں کے ساتھ بہترین سلوک ہو تو تم خود بھی یتیموں کے ساتھ کمزوروں کے ساتھ اچھا سلوک رکھو ہمدردانہ اور خیر خواہانہ سلوک رکھو اسلام کے اخلاق ہے اس کی تعلیم ہمیں دی جا رہی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ یہ ایمان کا حصہ ہے کہ جو کچھ تم اپنے لیے پسند کرتے ہو وہ اپنے بھائی کے لیے بھی پسند کرو تو یہاں پہ یہی بات بتائی گئی کہ اپنے بچوں کی طرف دھیان کر کے دوسرے یتیم اور کمزور بچوں کا خیال کرو پھل اللَّهَ تو چاہیے کہ وہ لوگ اللہ سے ڈر جائے تو تقویٰ کا معیار ہی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا خوف ہو اور شریعت کے حدود کی پابندی ہو تو اگر یہ معیار انسان کے اندر پیدا ہو جاتا ہے تو انسان کبھی بھی کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرے گا کسی کا حق نہیں کھائے گا بلکہ دوسروں کے ساتھ ہمیشہ خیرخواہی سے پیش آئے گا اور ہمارا دینی اسلام بھی جو ہے یہ خیر خواہی خیر خواہی کا ہی نام ہے کہ دوسروں کے ساتھ خیر خواہی کرے انسان لیکن اگر انسان میں تقوی نہیں ہے یعنی اللہ کا ڈر نہیں ہے شریعت کی حدود کی پابندی نہیں ہے تو پھر نہ تو وہ ظلم کو چھوڑتا ہے نہ کفر کو چھوڑتا ہے نہ شرک کو چھوڑتا ہے نہ گناہوں کو چھوڑتا ہے وہ جو چاہے کرتا ہے پھر کوئی پوچھنے والا ہے کوئی بھی پوچھنے والا نہیں ہے لیکن قیامت اللہ تعالیٰ اس سے حساب لے گا اسی لیے فرمایا کہ اللہ سے ڈرو بولی قَوْلًا اقول اور سیدھی بات کرو زیادتی والی کوئی بات نہ کرو خاص طور پہ جو یتیم کمزور بچے ہیں ضعیف لوگ ہیں ان سے تلخ انداز سے گفتگو نہ کرو بلکہ معقول بات کرو شریعت کی بات کرو ان کے ساتھ ہمدردی سے بات کرو پیش آؤ ان کی حوصلہ افزائی کرو اس سے تمہیں بھی فائدہ ہوگا اور دوسرے مسلمانوں کے لیے بھی دنیا اور عاقبت میں فائدہ ہی فائدہ ہے پھر آگے یتیموں کا مال ناجائز طریقے سے کھانے کے بارے میں وعید بیان فرمائی سزا کا ذکر فرمائی کہ بے شک جو لوگ یتیموں کا مال ناجائز طریقے سے کھاتے ہیں یعنی ان کے کم خرچے کو زیادہ ظاہر کرتے ہیں ان کے کاروبار میں ڈنڈی مارتے ہیں ان کا مال اپنے مال کے ساتھ ملا کر پیری کرتے ہیں تو ایسے لوگوں کے متعلق فرمایا انما کہ وہ اپنے پیٹوں میں دوزخ کی آگ ڈال رہی ہیں وہ اپنے پیٹ میں دوزخ کی آگ بھر رہی ہیں حدیث شریف میں آتا ہے کہ قیامت کے دن بعض لوگ قبروں سے اس حالت میں نکلیں گے کہ ان کے منہ سے آگ کے شعلے اٹھ رہے ہوں گے تو آپ نے یہ بیان کرنے کے بعد فرمایا کہ کیا تم نے قرآن مجید میں یہ نہیں پڑھا کہ یہ لوگ دنیا میں لوگوں کا نجائز طریقے سے مال کھاتے تھے تو اپنے پھیٹوں میں آگ برتے رہے اب وہ ظاہر ہو رہی ہے تو یہاں مفسرین یہ بات بھی بیان فرماتے ہیں کہ اس آیت سے یہ بات بھی اخذ کرتے ہیں کہ یتیموں کے ساتھ ظلم اور زیادتی کرنا ان کے حقوق کو ضائع کرنا ان کی حفاظت نہ کرنا ان کی سرپرستی نہ کرنا یہ نقصان دہ بھی بہت زیادہ ہے اور اسی طرح اس میں قومی اور ملی نقصان بھی ہے اگر قوم کے یتیم بچوں کی حفاظت کا انتظام نہیں ہوگا تو لوگ جو ہے اس خوف سے جہاد میں شریک نہیں ہوں گے کی کی صورت میں ان کی بچے یتیم ہو کے در بدر کھاتے پھریں گے ان کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا تو جب جذبہ جہاد ختم ہو جائے گا تو قوم جو ہے غیروں کی مغلوب ہو جائے گی اور اپنے پاؤں پہ کڑے ہونے کے قابل نہیں رہے گی اور اس طرح قوم کے جو نوجوان ہے وہ بزدلی کا شکار ہو جائیں گے تو اس طرح یہ بہت بڑا قومی نقصان ہوگا تو یہ جو یتیموں کا ناجائز مال کھاتے ہیں وہ اپنے پیٹوں میں آگ ڈال رہے ہیں آج تو خوب مزے لے کے لے لے کے کھاتے ہیں لیکن قیامت کے دن یہی مال آگ کی صورت میں ظاہر ہوگا وہ سیا اور وہ لوگ ان قریب جہنم میں داخل ہو جائیں گے تو انہیں اس وقت معلوم ہو جائے گا کہ ان چند روز کی زندگی میں آرام کے لیے انہوں نے یتیم کا حق غصب کیا اور اب ہمیشہ کے لیے جہنم رسید ہو کے دائمی سزا میں مبتلا ہو رہے ہیں پھر آگے یوسیکم اللہ فی اولادکم اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے وراثت کا قانون جو ہے مختصراً اور بیان بیان فرمایا پھر اب آگے جو ہے اس کی تشریح بیان کر رہی ہیں نے پڑھا کہ زمانے جاہلیت میں وراثت کے معاملے میں عورتوں اور چھوٹے بچوں کو محروم رکھا جاتا تھا اور وراثت کا حقدار صرف ان مردوں کو جوان مردوں کو سمجھا جاتا تھا جو جنگ کے قابل تھے نابالغ بچوں کو اور عورتوں کو وراثت میں حصہ ہی نہیں ملتا تھا تو اللہ نے اس کی تردید فرمائی اور دور جاہلیت میں وراثت کی تقسیم جو ہے وراثت کی بنیاد جو ہے وہ تین چیزیں ہوا کر دیتے ایک نصب جس کی وجہ سے جوان بیٹا جو ہے باپ کی وراثت کا حقدار ہوتا تھا باقی جو عورتیں ہوتی تھی بیٹیاں اور بیوی اور نابالغ بچے وہ محروم ہو جاتے تھے اور دوسرا سبب جو تھا بننا منہ بولا بیٹا کسی کو منہ بولا بیٹا بنا لیا تو اس کو بھی وراثت میں حصہ ملتا تھا اور وراثت کی تیسری بنیاد ولاف حمزہ ولا ولا کا معنی ہوتا ہے اپس میں پختہ دوستی کر لینا یعنی دو شخص اپس میں حلفی یا قسم کے ذریعے پختہ دوستی کر لیتے تھے تو وہ ایک دوسرے کی وراثت کے مستحق ہوتے تھے تو زمانہ جاہلیت میں ان تین بنیادوں پہ وراثت تقسیم ہوتی تھی تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بحثت ہوئی قرآن مجید کا نزول شروع ہوا تو جاہلیت کی بعض چیزوں کو باقی رکھا گیا اور بعض چیزوں کو ختم کر دیا گیا تو نصب جو ہے جو پہلا سبب ہے اس کو تو باقی رکھا گیا اور باقیہ جو منہ بولا بیٹھا یا اسی طرح آپس میں جو بائی بنایا گیا ولا جو ہے اس کو تبدیل کر دیا گیا اس کو کیا کر دیا گیا? تبدیل کر دیا دیا گیا گیا تبدیل تو اب جو اسلام میں وراثت یا انحصار تین چیزوں پر ہے ایک نصب پر کہ نصب کے ذریعے سے باپ بیٹا ایک دوسرے کے وارث بنتے ہیں دوسرا نکاح کے ذریعے کہ میاں بیوی جو ہے ایک دوسرے کے وارث بنتے ہیں اور تیسرا ولا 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 اب بھی باقی ہے لیکن اس کی صورت مختلف ہے زمانہ جہلیت میں اس کی صورت مختلف ہوتی تھی اب جو ہے یہ اس کی صورت مختلف ہے یعنی اب یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اپنے غلام کو آزاد کر دی اور غلام کی وفات کے وہ تو اس کا کوئی حقیقی رشتہ دار موجود نہ ہو تو غلام کی وراثت اس آزاد کرنے والے شخص کو پہنچتی ہے ٹھیک ہے؟ تو اس کو ولا کہتے ہیں حدیث میں بھی آتا ہے الولا من اعتقا کہ آزاد کردہ غلام کی وراثت اس شخص کے لیے ہے جس نے اسے آزاد کیا ٹھیک ہے تو یہاں پہ اس آیت میں سب سے پہلے اولاد کی وراثت کا ذکر کیا گیا ہے تو اولاد کی وراثت کا تعلق وراثت کے پہلے سبب نصب کے ساتھ ہے اور پھر نصب ہی کے سبب کے تحت ماں باپ ان کی وراثت کا بھی ذکر ہے اور پھر مرنے والے کی بھائیوں کا نمبر ہے اور چوتھے نمبر پہ اللہ تعالیٰ نے نکاح کے سبب کے تحت میاں بیوی کی وراثت کو ذکر کیا جو انشاءاللہ اللہ نے چاہا کل پڑھیں گے ان آیات کے شان نزول کے متعلق حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت موجود ہے فرماتے ہیں کہ میں بیمار ہو گیا میرے اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر سے تقریباً تشریف لائے آپ کے پاس سواری بھی نہیں تھی پیدل ہی آئے تو آپ پر گرد و غبار کے آثار بھی تھے تو جب آپ تشریف لائے مجھ پہ بے ہوشی تاری ہو گئی آپ نے وضو کیا اور وہ وضو کا جو پانی باقی بچ گیا تھا وہ مجھے پھیلا دیا اور مجھ پہ چھینٹے دی مجھے ہوش آ گیا کیونکہ میں اولاد سے محروم تھا اس لیے مجھے اپنی وراثت کے متعلق تشویش تھی کہ میری اپنی اولاد تو نہیں تھی البتہ نو بہنیں تھیں جن میں تین شادی شدہ اور باقی غیر شادی شدہ اور ایک بھائی بھی تھا ان کے بھائی عبداللہ ہم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتے جو غزوہ احد میں شہید ہو گئے تھے تو آپ نے پوچھا تھا کہ میرے مرنے کے بعد میری وراثت کس طرح تقسیم ہوگی اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی تو جب وراثت تقسیم کرنی ہو تو بعض چیزیں ایسی ہے جو وراثت کے تقسیم کرنے سے پہلے کی جاتی ہے ان کو کرنا ضروری ہے یعنی سب سے پہلے مرنے والے کے کفن اور دفن کا انتظام کیا جاتا ہے اس کام پہ جتنے بھی اخراجات آتے ہیں اعتدال کے ساتھ فضول خرچی سے بچتے ہوئے فضول خرچی اور بخل سے بچتے ہوئے کفن اور دفن کا انتظام مرنے والے کے مال سے کیا جائے گا ٹھیک ہے اور دوسرے نمبر پہ جو ذمہ داری آتی ہے وہ قرض اگر مرنے والے پہ کوئی قرض ہے تو اس کے چھوڑے ہوئے مال میں سے قرض کو ادا کیا جائے گا اس کے بعد اگر کوئی مال باقی بچے تیسرے نمبر پہ, پہ پھر اگر مرنے والے نے کوئی وسیعت کی ہو تو اسے پورا کیا جائے گا لیکن وسیعت جو ہے وہ ایک تہائی میں پورا کیا جائے گا وسیعت جو ہے ایک تہائی میں پورا کیا جائے گا اور وہ بھی وارث کے علاوہ کے حق میں اگر کوئی وسیعت کی ہو وارث کے حق میں وسیعت کے اعتبار نہیں ہے تو یہاں پہ جو یہ فرمایا گیا کہ یو کم اللہ فی اولادکم اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے تمہاری اولادوں کے متعلق تو یہاں پہ لفظ اوسا یو ان کا آیا ہے اس میں تاکید ہوتی ہے تو گویا کی وسیعت جو ہے تاکیدی حکم بھی کو بھی کہتے ہیں گویا کہ اللہ تعالیٰ نے اس بات کی طرف اس آیت کے آغاز میں ہی اشارہ فرما دیا کہ یہ تاکیدی احکام ہے کوئی شخص اپنی مرضی سے اس میں تبدیلی نہیں کر سکتا نہ ہی ان کو ٹال سکتا ہے بلکہ ان پر عمل درامت کرانا لازمی ہے تو پہلا جو حکم دیا وہ لرزا کریم کہ ایک مرد کا حصہ دو عورتوں کے برابر ہے دیگر الفاظ میں اگر آپ اس کو بیان کریں کہ ایک عورت کو ایک مرد کی نسبت آدھا حصہ ملے گا یعنی اگر کسی مرنے والے کے وہ رسم ایک بیٹا ہے اور دو لڑکیاں ہے تو کل مال آدھا آدھا کر کے ایک حصہ لڑکے کو مل جائے گا اور باقی جو آدھا حصہ ہے وہ دو لڑکیوں میں برابر تقسیم کر دیا جائے گا بعض لوگ اس پہ اعتراض بھی کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ عورت چونکہ مرد کی نسبت کمزور ہے تو عورت کو زیادہ حصہ ملنا چاہیے جبکہ اللہ تعالیٰ نے مرد کو ڈبل حصہ دلایا ہے تو یاد رکھے کہ انسان جو ہے ناقص العقل ہے انسان کی سوچ جو ہے وہ غلط بھی ہو سکتی ہے لیکن اللہ تعالیٰ حکیم ہے اس کی کوئی بات حکمت سے خالی نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ کا جو قانونی وراثت ہے یہ بھی فطرت کے عین مطابق ہے اس میں کسی پہ زیادتی نہیں ہے ذرا غور فرمائے کہ جب لڑکی کی شادی ہوتی ہے اس کے نام نفقے اور رہائش کا انتظام جو ہے وہ شوہر کے ذمہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک فرمان ہے کہ بیوی کا مکان خوراک لباس اور دیگر ضروریات جو ہے امت کے ذمہ ہے وہ اپنی مالی حیثیت کے مطابق عورت کی ضروریات پوری کرے گا اور جب تک بچی ہے تو اس کے والد کے ذمے وہ سارے وہ حقوق وغیرہ ہے اس کے بھائیوں کی ذمے ہے اور جب بڑی عمر کی ہو جاتی ہے پھر اولاد پہ اس کی ذمہ داری آ جاتی ہے اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عورت کا حصہ اس کے خاون کی وراثت میں بھی رکھا ہے اسی طرح ماں باپ کی طرف سے بھی اس کو وراثت میں حصہ ملتا ہے خوان کی طرف سے بھی دونوں طرف سے وراثت کی اقدار ہے اور مرد جو ہے اس کو صرف باپ کی وراثت ملتی ہے عموماً عملی طور پر بیوی کی وراثت جو ہے وہ مرد کو نہیں پہنچتی کیونکہ بسا اوقات عورت کی جائدات ہوتی ہی نہیں ہے اور پھر آگے فرمایا کہ اگر کسی مرنے والے نے کوئی بیٹا نہ چھوڑا ہو بلکہ صرف بیٹیاں ہو بیٹا نہ چھوڑا ہو صرف کیا ہو بیٹیاں ہو ان کو انفاقیں نہیں وہ دو یا دو سے زیادہ ہو پلا نَسُلُ نسل اسامہ ترک تو ان سب کو مکمل ترقے کا دو تہائی ملے گا ٹو ٹرڈ ملے گا یعنی پورے ترقے کے تین حصے کر دیے جائیں گے دو حصے جو ہے ان بچیوں کو دیا جائے گا ایک تہائی جو ہے دیگر وہ رسہ میں تقسیم ہوگا اور اگر کوئی دوسرا وارث موجود نہیں ہے تو پھر جو ایک تہائی ہے وہ بھی انہی لڑکیوں کو دوبارہ دیا جائے گا وہ ان کا نتواہ اگر ایک لڑکی ہو اور کوئی لڑکا نہ ہو نہ دوسری لڑکی ہو فلاح نصف تو ایسی صورت میں اس کو آدھا مل جائے گا اور باقی نصف جو ہے وہ بقیہ وہ رسہ چاہے وہ باپ ہے بھائی ہے چچا ہے یہ چچزاد وغیرہ ہے ان کو مل جائے گا تو یہاں پہ اللہ تعالی نے نصب کی بنیاد پہ سب سے پہلے اولاد کے حق کا ذکر فرمایا پھر آگے ماں باپ کے حقوق کو بیان کیا گیا لِكُلِّ <هُمَسُّدُس> یعنی ماں باپ میں سے چٹا حصہ ہے جو کچھ مرنے والے نے چھوڑا ہے یہ کب ان کا نلو غلط کے مرنے والے کی اولاد بھی موجود ہو اولاد میں چاہے لڑکے ہو یا لڑکیاں ہو ایک ہو یا ایک سے زیادہ اگر والدین زندہ ہے اور مرنے والے کی اولاد بھی ہے تو اس کے باپ کو بھی چٹا حصہ ملے گا اور ماں کو بھی چٹا حصہ ملے گا لیکن اگر دوسری صورت ہو یعنی مرنے والی کی کوئی اولاد نہ ہو صرف ماں باپ ہوا ببا ہوں یعنی اس کے وارث صرف والدین ہو بھلی ام میں تو ماں کو تیسرا حصہ ملے گا وہ کہ جب اولاد موجود نہ ہو تو میت کی ماں کو تیسرا حصہ ملے گا اور بقیہ جو دو تہائی حصہ ہوگا وہ مرنے والے کے باپ کو مل جائے گا تو یہاں پہ بھی وہی قانون کے ایک مرد کو دو عورتوں کے برابر حصہ ملتا ہے اب ایک تیسری صورت کا بھی ذکر فرمایا لہو اخوا کہ اگر مرنے والے کی اولاد تو نہیں ہے لیکن اس کے بائی زندہ ہے اب چاہے حقیقی بائی ہو باب شریک بائی ہو یا ماں شریک بائی ہو کوئی بھی ہو میت کا کوئی بھی بھائی ہو ایک ہو یا زیادہ ہو بلکہ دو یا دو سے زیادہ ہو دو یا دو سے زیادہ ہو فلی ام السدس تو میت کی ماں کو بھی چھٹا حصہ مل جائے گا ٹھیک ہے تو یہ والدین کا وراثت میں جو حصہ ہوتا ہے وہ بھی بیان کر دیا گیا پھر آگے فرمایا امبادی وسیع کہ یہ مقرر کردہ حصے جو ہے یہ اس وقت تقسیم کیے جائیں گے اس وسیعت کے بعد جو مرنے والا کر گیا ہے اودئین یا اس قرضے کی ادائیگی کے بعد جس کا مرنے والا مقروض ہے یعنی اگر مرنے والے نے کوئی وسیعت کی ہے یا اس نے کوئی قرض دینا ہے تو پہلے ان چیزوں کی ادائیگی ہوگی اور اس کے بعد باقی مال کو وہ رسہ میں تقسیم کیا جائے گا یہ وسیعت اور قرض کے بارے میں انشاءاللہ کل مزید گفتگو کریں گے ابھی آ, مغرب کی اذان ہو رہی ہے تو وقت ختم ہو گیا انشاءاللہ مزید تفصیل جو ہے اس کی کل بیان کریں گے اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے امید کرتا ہوں کہ اب سب کو سمجھ آگئی ہوگی اللہ اکبر کبھی